حسین یا مولا یا مولا یا مولا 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 غریب الوطن غریب الوطن غریب الوطن غریب الوطن حسین یا مولا یا مولا یا مولا جب قید ہو کے چل دیا زینب کا کارواں جب قید سماعت فرمائے حضرات انشاءاللہ بہت گریا کریں گے جب قید ہو کے چل دیا زینب کا کارواں جب جب سماعت فرمائے حضرات ہائے جب قید ہو کے چل دیا زینب کا کارواں جب سنیں حضرات ہائے جب قید ہو کے چل دیا زینب کا کارواں مردوں میں صرف ساتھ تھا بیمار ناتواں عباس بھی بسا چکے تھے نہر الکما زینب کا یوں بچا نہ تھا کوئی بھی پاس با زینب ہائے بھائی کے بعد قافلہ سالار بن گئی زینب سبھی اسیروں کی سردار بن گئی جناب زینب کی بے کسی سماعت فرمائے حضرات انشاءاللہ بہت گریہ کریں گے رخ کر کے کربلا کی طرف پھر کیا کلام آئے تھے جب مدینے سے کتنا تھا اہتمام اب قید ہو کے جاتی ہوں کر کربلا سے شام اٹھارہ بھائیوں کی بہن کا ہے یہ مقام اٹھارہ سماعت فرمائے ہائے بازو بندھے رسن میں ہے سر پر ردا نہیں
सब सो रहे हैं चैन से, सुनता कोई नहीं। जब कह हाय करबल की ठंडी ठंडी हवा भा गई उन्हें, जागे थे तीन रोज के नींद आ गई उन्हें, क्या जाने किसकी किसकी नजर खा गई उन्हें। कब से पुकारती हूँ बता दे कोई उन्हें, जैनब ये बोली कैसे संभालू सकीना को। अब्बास उठ के आओ संभालो सकीना को। जब हाय दरिया पे जाके सो गए ना कुछ रहा ख्याल, ज़ैनब छूटी सकीना से कितनी है वो निढाल। अम्मू को याद करके बहुत करती है मलाल, और कहती है करूंगी ना पानी का अब सवाल, और आमू को मेरे जल्द बुला दीजिए फूफी, हमको मुसीबतों से छुड़ा दीजिए फूफी। जब हाय गाँव हर छीने तो याद किया अपने आमू को, दामन जला तो याद किया अपने आमू को, चादर छीनी तो याद किया अपने आमू को, रस्सी बंधी तो याद किया अपने आमू को, रस्सी रसी समाप्त फरमाए हजरत। हाय हाथों से मुंह छुपाए है इमदाद कीजिए, पंजों के बल ये चलती है इमदाद कीजिए। और यहां से खास तौर से हजरात समाप्त फरमाएं, इंशाल्लाह बहुत गिरिया करेंगे। हाय हो कर असीर काफिला पहुंचा जो शाम में, छत पर तमाशबीन थे बाजार शाम में, ज़ैनब के साथ नाके पे बाजी थी शाम में, था प्यास प्यास लप सकी नाके शाम में, था समाप्त फरमाए हजरत। हाय एक बीवी मुझे बाम से बोली रुको रुको, पानी अभी पिलाती हूँ इस प्यासी बच्ची को। जब Yeah.
ہائے وہ بی بی پانی لینے سقف سے اتر گئی اور لے کے پانی کوزے میں وہ جلد آ گئی کوزہ بڑھا کے بچی کی جاں نب وہ بول اٹھی ایک التجا ہے ادنا سی سن لیجئے میری سنیں حضرات ایک ہائے تم قیدیوں کی جلد سنے گا تو خدا پر آئے گا جو دل میں ہے وہ مدعا میرا ہائے وہ بی بی بولی کر دو میں میرے حق میں یہ تم جیسے میرے بچے نہ در در کبھی پھرے شہزاد خیریت سے مدینے میں ہو میرے یا رب ملا دے زینب کلثوم سے مجھے حضرات بے کسی ہے اتنا سنا تو زینب غم کی تڑپ گئی پیاسی سکینہ اپنی پھوپھی سے لپٹ گئی ہائے چہرے سے بال ہٹا کے کہا دیکھو تو ذرا پہچانتی ہو زینب کلثوم کو بھی کیا سن لی تیری دان دعا ام حبیبہ نو کے سنا پہ دیکھ وہ سر ہے حسین کا نو سماعت فرمائے بے کسی حضرات ہائے چہرے سے بال ہٹا کے کہا دیکھو تو ذرا پہچانتی ہو زینب کلثوم کو بھی کیا سن لی تیری خدا نے دعا ام حبیبہ نو کے سنا پہ دیکھ وہ سر ہے حسین کا کیا بے کسی ہے جناب زینب کی سماعت فرمائے حضرات ہے اب میرا کوئی مون سویا پر نہیں رہا پردیس میں غریبوں کو پہچانے گی تو کیا جب دو بند حضرات سماعت فرمائے ہائے زینب کے بین سن کے حبیبہ تڑپ گئی مشکل کشا کی بیٹی پہ مشکل یہ آ پڑی چادر کو سر سے پھینک دو دل پٹ گئی ام حبیبہ دیکھ منظر یہ رو پڑی
ہائے زینب کے بہن سن کے حبیبہ تڑپ گئی، مشکل کشا کی بیٹی پہ مشکل یہ آ پڑی، چادر کو سر سے پھینک دو دل بٹ گئی، ہوں میں حبیبہ دیکھ کے منظر یہ رو پڑی، سماعت فرمائے حضرات انشاءاللہ بہت گریا کریں گے۔ آئے ہو کر اسیر آ گئی شادی بھی آیا، بابا کی سلطنت میں تھی شہزادیاں جہاں، اور آخری بن سماعت فرمائے حضرات، ہائے دشمن پہ بھی یہ بات نہ آئے، خدا کرے بھائی بھتیجے بیٹے نہ بچھڑے، خدا کرے بے گور بے کفن نہ ہولا شے، خدا کرے ہو کر اسیر کن بنا گھومے، خدا کرے ہو ہائے دشمن پہ یہ وقت نہ آئے، خدا کرے بھائی بھتیجے بیٹے نہ بچھڑے، خدا کرے بے گور بے کفن نہ ہولا شے، خدا کرے ہو کر اسیر کن بنا گھومے، خدا کرے ہو آئے زینب سے سارا حال سنا اس نے جس گھڑی، حیدر حبیبہ گر پڑی غش کھا کے اس گھڑی، جب